الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، الحمدللہ عز و جل خالق کائنات جل جلالہ کی زمین پر عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مدنی جام تقسیم کرنے والے ایسے مرد کامل اب بھی موجود ہیں جو فیشن کی آفت میں گرفتار لوگوں کو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت کریمہ کا اثیر بنانے کے خواہاں ہیں۔ یہ اللہ عز و جل کا خاص کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس پرفتن دور میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اور شیخ طریقت امیر اہل سنت ابو بلال حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اطبار قادری رضوی دامت برکاتہم العلیہ جیسے ولی کامل کی صحبت باثر سے نوازا۔ یقیناً امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ ان عظیم ہستیوں میں سے ایک ہیں جن کی مخلصانہ جد و جہد کی برکت سے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں مسلمان، بالخصوص نوجوان، برائیوں سے تائب ہو کے نیکیوں کی راہ پر گامزن ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ عز و جل بلا مبالغہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ نے اپنے سنتوں بھرے بیانات کے ذریعے لاکھوں مسلمانوں کے دلوں میں مدنی انقلاب برپا کر دیا۔ لہذا تمام اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں اس بیان کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ حضرت سیدنا منصور ابن عمار رحمت اللہ تعالی علیہ کو انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھ کر پوچھا، ما فعل اللہ بکا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ بولے، میرے پروردگار عز و جل نے مجھ سے سوال کیا، تو منصور ابن عمار ہے؟ میں نے عرض کی، جی ہاں یا رب العالمین جل جلالہ۔ پھر فرمایا، تو ہی ہے جو لوگوں کو دنیا سے نفرت دلاتا اور خود دنیا کی طرف راغب تھا؟ میں نے عرض کیا، یا اللہ عز و جل، واقعی بات تو یہی ہے، مگر جب بھی میں نے کسی اجتماع میں بیان شروع کیا تو پہلے تیری حمد و ثنا کی، اس کے بعد تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھا، پھر اس کے بعد لوگوں کو واضح نصیحت کیا۔ میری اس عرض کے بعد اللہ رب العزت جل جلالہ کی رحمت جوش میں آئی اور ارشاد ہوا، اے فرشتوں، اس کے لیے آسمانوں میں منبر رکھو تاکہ جس طرح یہ دنیا میں بندوں کے سامنے میری بزرگی بیان کرتا تھا، آسمانوں میں یہ میرے فرشتوں کے سامنے میری عظمت بیان کرے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے آسمان پر اٹھا لیے جانے کے تھوڑے دنوں کے بعد کا واقعہ ہے۔ یمن میں صنعاء شہر سے دو کوس کی دوری پر ایک باغ تھا جس کا نام سروان تھا، سروان سواد سے۔ اس باغ کا مالک بہت ہی نیک تینت اور صاحب سخاوت تھا۔
اس کا معمول تھا کہ جب پھل توڑنے کا وقت آتا تو وہ فقراء و مساکین کو جمع کرتا اور اعلان کرتا کہ جو پھل ہوا سے گر پڑے یا جو ہماری جھولی سے الگ جا کر گرے وہ سب تم لوگ لے لیا کرو. اس طرح اس بات کے بہت سارے پھل جو ہیں وہ فقراء اور مساکین کو مل جاتے. باغ کا وہ مالک جب فوت ہوا تو اس کے تین بیٹے جو تھے وہ باغ ان کی ملک میں آیا، مگر ان تینوں نے بخل سے کام لیا اور آپس میں یہ مشورہ کر کے طے کیا کہ اگر فقیروں مسکینوں کو ہم لوگ بلائیں گے تو بہت سارے پھل تو یہ لوگ لے جائیں گے اور ہم لوگ بال بچے والے ہیں، ہماری روزی جو ہے اس میں تنگی آ جائے گی، مال میں کمی ہو جائے گی. چنانچہ ان تینوں بھائیوں نے قسم کھا کر یہ طے کر لیا کہ سورج نکلنے سے قبل ہی چل کر ہم لوگ باغ کے پھل توڑ دیں تاکہ فقراء اور مساکین کو خبر ہی نہ ہو. لہذا ان لوگوں کی بد نیتی کی نحوست نے یہ اثر بد دکھایا کہ یکایک اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے اس باغ کو آگ لگ گئی اور پورا باغ جو تھا وہ جل کر طاقت و تاراج ہو گیا اور ان لوگوں کو خبر بھی نہ ہوئی. یہ لوگ اپنے منصوبے کے تحت رات کے آخری حصے میں چپ چاپ پھل توڑنے کے لیے روانہ ہو گئے اور راستے میں گفتگو بھی آہستہ کرتے تھے کہ کہیں کوئی فقیر اور مسکین سن نہ جائے اور پہنچ نہ جائے. جب باغ کے پاس پہنچے تو وہاں جلے میں درخت دیکھ کر انہیں تعجب ہوا. چنانچہ ان میں سے ایک بولا کہ ہم لوگ راستہ بھول کر کسی اور جگہ چلے آئے ہیں، مگر ان میں سے جو دوسرے بھائیوں کی نسبت کچھ نیک ذہنیت کا مالک تھا اس نے کہا کہ ہم راستہ نہیں بھولے بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو پھلوں سے محروم کر دیا ہے، لہذا تم لوگ خدا کی تسبیح پڑھو، اس کی پاکی بیان کرو. تو ان سب نے پڑھنا شروع کر دیا، سبحان ربنا انا کنا ظالمین، یعنی ہمارے رب کے لیے پاکی ہے، ہم لوگ یقیناً ظالم ہیں کہ ہم نے فقیروں اور مسکینوں کا حق نہ دیا. پھر وہ تینوں بھائی ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما کا ارشاد ہے کہ ان لوگوں نے سچے دل سے توبہ کر لی تو اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول کر لیا اور اس کے بدلے ان کو اس سے بھی زیادہ اچھا اور خوب پھلدار باغ عطا فرمایا جس میں بہت زیادہ اور بڑے بڑے پھل آنے لگے. اس کا نام تھا باغ حیبان اور اس میں انگور اتنے بڑے بڑے ہوتے تھے کہ اس کا ایک سوشا ایک خچر پر پورا مطلب لادا جاتا تھا. ابو خالد یمانی کا بیان ہے کہ میں اس باغ میں گیا تھا تو میں نے دیکھا کہ اس باغ میں انگوروں کے خوشے حبشی آدمی کے قد کے برابر بڑے بڑے تھے. میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، اس واقعے کا تذکرہ قرآن پاک میں کیا گیا ہے، چنانچہ سورۃ القلم پارہ 29 سورۃ القلم میں ارشاد ہوتا ہے انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ اذ اقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. بے شک ہم نے انہیں جانچا جیسا اس باغ والوں کو جانچا تھا جب انہوں نے قسم کھائی کہ ضرور صبح ہوتے اس کھیت کو کاٹ لیں گے اور انشاءاللہ نہ کہا. فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون فأصبحت کالصا
الغريم فتنا سو مصبغين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. تو اس پر تیرے رب عز و جل کی طرف سے ایک پھیری کرنے والا پھیرا کر گیا اور وہ سوتے تھے تو صبح رہ گیا جیسے پھل ٹوٹا ہوا. پھر انہوں نے صبح ہوتے ایک دوسرے کو پکارا کہ تڑکے اپنی کھیتی کو چلو اگر تمہیں کاٹنی ہے. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. تو چلے اور آپس میں آہستہ آہستہ کہتے جاتے تھے کہ ہرگز آج کوئی مسکین تمہارے باغ میں آنے نہ پائے. وغدوا على حرد قادرين. اور تڑکے چلے اپنے اس ارادے پر قدرت سمجھ کے, یعنی جیسے ہم جو چاہتے وہ کر ڈالیں گے. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. پھر جب اسے دیکھا بولے بے شک ہم راستہ بھٹک گئے بلکہ ہم بے نصیب ہوئے. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. ان میں جو سب سے غنیمت تھا بولا کیا میں تم سے نہیں کہتا تھا کہ تسبیح کیوں نہیں کرتے. قالوا سبحان ربنا إنا كنا بولے باقی ہے ہمارے رب عز و جل کو بے شک ہم ظالم تھے. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَنَاظَرُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا طَاغِينَ عَسَى رَبُّنَا لنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. اب ایک دوسرے کی طرف ملامت کرتا متوجہ ہوا بولے آئے خرابی ہماری, بے شک ہم سرکش تھے, امید ہے ہمیں ہمارا رب اس سے بہتر بدل دے. ہم اپنے رب کی طرف رغبت لاتے ہیں. تو میرے پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے سائی بھائیوں, آپ نے اس قرآنی واقعہ میں ملاحظہ فرمایا, نیکوکار بندہ جس نے اللہ تبارک و تعالی کی خاطر اپنے باغ میں سے دل کھول کر پھلوں کی خیرات کا سلسلہ رکھا تھا اور فقراء اور مساکین کو بلاتا تھا اور دل کھول کر ان کو پھل اٹھانے دیتا تھا کہ جو خود بخود جھڑ جائے وہ بھی لے جاؤ, ہم نے جو چادر وغیرہ پھیلائی ہے یا جو جھولی لگائی ہے اس کے باہر جو بھی گرے وہ بھی تمہارا, فقراء کی وہ دعائیں لیتا تھا. اللہ تبارک و تعالی کی رحمتیں لوٹتا تھا تو خوب اس کو برکتیں حاصل تھیں, لیکن باپ کی فوتگی کے بعد اولاد نے بخل کیا اور مسکینوں سے ہاتھ روکا بلکہ ترکیب بنائی. شرم بھی آتی ہے نا کہ باپ اتنا دیتا تھا بھی بیٹے کنجوں سے دیتے ہی نہیں, تو انہوں نے ترکیب بنائی ہے کسی کو پتا بھی نہ چلے, چپکے چپکے پھلوں کی ساری فصلیں جو ہے اس پر ہم قابض ہو جائیں گے, اور آپس میں قسم کھا کر معاہدہ کر لیا کہ ہم آج صبح سے پہلے نہ راتوں رات ہم کاٹ لیں گے اجالا ہونے سے پہلے تاکہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے. انشاءاللہ بھی نہ کہا, یہ بھی بھول گئے, اس سے انشاءاللہ کہنے کی اہمیت بھی سامنے آئی. اور جب پہنچے تو اللہ تبارک و تعالی نے وہ آگ بھیج چکا تھا اور آگ نے ان کے
باغ کو تاراج کر دیا تھا. تو جو ان میں سمجھدار تھا، نکوکار تھا، کسی حد تک ذہن بنا ہوا تھا، اس نے کہا اور اس نے ان پر انفرادی کوشش کی، تو اس پر ان کی سمجھ میں آیا، انہوں نے رجوع کیا، رغبت کی اللہ تعالیٰ کی طرف. اللہ تعالیٰ نے ان کی ندامت کو قبول فرمایا اور پہلے سے بھی بہتر باغ عنایت کیا. تو میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے سائے بھائیوں، معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں عنایت فرمائی ہیں، ان کو ہم مطلب یعنی کہ اس کی راہ میں بھی خرچ کریں. اور اس قرآنی حکایت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ سخاوت اور نیک نیتی کا اثر مال میں خیر و برکت کی صورت میں پڑتا ہے، اور بخل اور بدنیتی مال کو برباد اور ہلاک کرتی ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ سچی توبہ کر لینے سے اللہ تبارک و تعالی زائل شدہ نعمت سے بھی بڑی نعمت سے نواز دیتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی جس پر چاہے فضل کرے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. جو لوگ مطلب اپنے مال میں بخل کرتے ہیں، رائے خدا میں دینے سے کتراتے ہیں، اور آج کل تو تقریباً حال بہت برا ہے، رائے خدا میں دینے والے کتنے، انتہائی کم، اور جو دیتے ہیں ان میں اخلاص بہت کم، دینے کا انداز اکثر کا غلط. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ خوش دلی کے ساتھ بندہ اللہ عزوجل کی بارگاہ میں مال پیش کرے، لیکن یہاں دینے والا، اور وہ بھی زکوٰۃ بھی اگر دیتا ہے، زکوٰۃ جو کہ فرض ہے، اس کو دینے کے لیے بھی فقراء کو دھکے کھلاتا ہے، کئی بار جھوٹ بولتا ہے، بھائی ہم تو زکوٰۃ بانٹ کر بیٹھے ہیں، نہیں نہیں اب زکوٰۃ ختم ہو گئی ہے، یہ دوسرے کو دیتا بھی ہے جس کو دینا چاہتا ہے، جس کو نہیں دینا چاہتا اس کو جھوٹ بول کے ٹال دیتا ہے، اور خوب بارگیننگ کرتا ہے، کم کرواتا ہے، نہیں اتنا نہیں، اتنا لوگ گنجائش نہیں ہے، اس بار کاروبار ہمارا کم ہوا، سنا ہے سنی ہے چنا ہے، رشتے داروں کو بانٹنی ہے. تو طرح طرح کے ہیلے بہانے کر کے، بارگیننگ کر کے زکوٰۃ بھی کم سے کم دیتا ہے. میرا گمان غالب ہے کہ مثلاً باب المدینہ کو ہم لیں، کراچی کو، یہاں اتنے سرمایہ دار ہیں بڑے بڑے، ہو سکتا ہے کہ ملک میں سب سے بڑے بڑے سرمایہ دار یہاں ہوں، واللہ عالم میرا ایک گمان ہے، ہو سکتا ہے دوسرے شہروں میں بھی ہوں گے. اگر یہ سارے مالدار لوگ دیانت داری کے ساتھ صرف زکوٰۃ نکالیں، اگر نفلی صدقات نہیں بھی دیتے، سالانہ 2.5% زکوٰۃ یہ نکالیں، اور زکوٰۃ حقداروں کے ہاتھ میں پہنچے، تو شاید باب المدینہ میں کوئی غریب نہ ملے، میرا گمان ہے، واللہ اعلم، میرا یہ گمان ہے، اور میرا گمان انشاءاللہ غلط نہیں ہوا. تو اتنا سرمایہ ہے لوگوں کے پاس، مگر زکوٰۃ پوری شاید نہیں دیتے، یا ان کی زکوٰۃ بہتوں کی سایہ ہو جاتی ہے، یعنی جو زکوٰۃ کے حقدار نہیں ہوتے وہ زکوٰۃ بٹور کے لے جاتے، یہ بھی ہوتا ہوگا، اور حقدار جو بیچارہ سفید پوش ہوتا ہے وہ اپنی شرم کی وجہ سے وہ اپنی فقہ مستی میں مست رہتا ہے، اپنی غربت میں وہ غریب گزارا کرتا ہے، پریشان رہتا ہے، لاکھوں لاکھ مریض بیچارے ایڑیاں رگڑتے پڑے ہوتے ہیں، تو پرسان حال نہیں ہوتا، بے شمار غربا بیچارے جو کوڑی کوڑی کے محتاج ہیں وہ پڑے رہتے ہیں. کتنے لوگ بیچارے قرضے سے تنگ آ کر خودکشیاں کرتے ہیں، اخباروں میں آتا رہتا ہے. تو جو ایسا قرض دار ہے بیچارہ، اس سے بڑھ کر زکوٰۃ کا حقدار کون ملے گا اپنے کو، مگر ایسوں تک زکوٰۃ پہنچتی نہیں. اور چونکہ چیٹنگ کا دور بھی زیادہ ہے، تو حقدار اگر پہنچتا بھی ہے تو دینے والے کو بھی اعتماد نہیں ہوتا کہ یہ سچا ہے، لاکھ قسمیں کھائی لیکن بس دل مطمئن نہیں ہوتا. تو یوں بھی مطلب خرابیاں ہیں. بہرحال اگر نیت صاف ہو جائے نا لوگوں کی، دینے والوں کی نیت صاف ہو جائے، تب بھی مطلب ان کی نیک نیتی کی وجہ سے ہمارا معاشرہ خوشحال ہو سکتا ہے، ہماری غربت اور افلاس کا کلا کما ہو سکتا ہے. لیکن مطلب دینے والا اخلاص سے دے نہیں رہا، اور شاید اس کی یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ سب کے پاس حلال کی رقم بھی نہیں ہوتی ہوگی، سودی کاروبار اور
پتہ نہیں کیسے کیسے دھندے کر کے، جھوٹ بول کے، دھوکے دے کر، ملاوٹ والے مال بیچ کر، نمونہ کچھ دکھاتے ہیں، سیمپل کچھ دیں گے، مال کچھ ڈیلیور کریں گے، اور تجارت آپ میں سے کرنے والے بہت تاجر ہوں گے، اور یہ زیادہ مطلب یہ گر جانتے ہوں گے کہ کس طرح مطلب آج کل معاذ اللہ تجارت ہو رہی ہے، بلا ضرورت بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں، عام کا جھوٹ بولتے ہیں، نصاب بولیں گے بھائی یہ اینک، ارے مولانا آپ سے کیا زیادہ لینا تھا، 49 روپے کی خرید ہے یہ 50 روپے میں لے جاؤ، اب بیچارہ مولانا کیا بولے، مگر اگر کوئی چالاک ہے تو وہ بولے گا نہیں میں تو 35 روپے دوں گا، تو بارگیننگ شروع ہوگی، وہی 49 روپے کی خرید کی اینک وہ مطلب ہے کہ 35 میں بھی دے دے گا، یہ تجربے کی باتیں کہ بولیں گے کہ ہم نے اتنے کی خرید اور اپنے خرید بھاؤ سے کم میں بھی دے دیتے، تو اتنا جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا، میری چیزیں 50 روپے کی ہے بھائی، آپ کی خرید کتنی، اگر سوال کرتا ہے تو آپ بول دیں بھائی مجھے مفت ملی ہو، اس کی قیمت 50 روپے، ممکن ہے آدمی مسکرا کر بول دے کہ بھائی چاہے مجھے مفت ملی ہو یا مجھے 2 روپے کی ملی ہو، اس کی قیمت مجھے 50 روپے چاہیے، آپ کو پسند ہے تب ہاں، ورنہ جیسی آپ کی مرضی، میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ مطلب آج کل ملاوٹ ہر چیز میں ہے، ہر چیز میں مطلب آج کل دھوکہ دہی کا بازار گرم ہے، چاہے مچھلی ہو، ہاں مچھلی میں بھی دھوکہ دیتے ہیں، آپ بولیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، بالکل سامنے آپ کے فریش مچھلی ہے اس میں دھوکہ دیں کیسے، مشہور مچھلی مثلا ہے سرمئی، تو وہ سنگھاڑا کو سرمئی کے ٹکا دیتے ہیں، سنگھاڑا مچھلی جو آتی ہے جو گھٹیا قیمت کی ہوتی ہے، اس کو اس کے پیس بنائیں گے اور سرمائی کر کے وہ پہنا دیتے ہیں گاہک کو، گاہک سرمائی کے مزے لیتا ہے، جھوٹ ہوا نا، دھوکا ہوا، اسی طرح مطلب کالا پاپلیٹ بھی اچھی قیمت رکھتا ہے، کالے پاپلیٹ سے ملتی جلتی ایک مچھلی آتی ہے، دیکھیے میں نے نام مستیاب ملتی ہے، اس کو کالا پاپلیٹ کر کے بیچتے، کہاں جایا، اتنا دھوکا کرتے، تو اسی لیے شاید ہمارا سکون چھن چکا ہے، آج کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو یہ دعویٰ کرے گے میں 100% اطمینان کی زندگی بسر کر رہا ہوں، نیتیں لوگوں کی خراب ہو گئی ہیں، اور اس شاید اس وجہ سے کیا پتا کہ مطلب یہ نحوست پھیلی ہوئی ہو کہ سکون برباد ہے، تو یہ جہاں جہاں مجھے سن رہے ہیں میری بات سے، میں سمجھتا ہوں ہر ایک اتفاق کرے گا، اور آپ اتنے سارے مجھے سن رہے ہیں، ہزاروں یا لاکھوں جو بھی ہوں، کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں 100% اطمینان کی زندگی گزار رہا ہوں، ہر ایک مسائل سے دو چار ہے، ہر ایک گھریلو پیچیدگیوں کا شکار ہے، کاروباری پرابلمز، کسی کی مطلب یعنی کہ کسی کا قرضہ پھنسا ہوا ہے، کسی کو کسی بدماش نے گھیرا ہوا ہے، تو کوئی بیچارہ خود مہلک مرض میں گرفتار ہے، کسی کے گھر والے بیمار ہیں، کسی کے بچے کچھ تو کچھ تو کچھ، تو اتنے مسائل، تو ہماری نیتیں جو ہیں آج صاف نہ رہی، راہ خدا میں دینے کا ذہن نہ رہا، صحیح بولتا ہوں اللہ کی راہ میں دینے سے کم نہیں ہوتا، بڑھتا ہے، خدا کی قسم بڑھتا ہے، اب وہ بڑھوتری دیکھو، میں آپ کو بڑھوتری ہمیں نظر نہ آئے وہ دوسری بات، اس کی مثال کو یوں سمجھو، آپ بولو گے یہ دیکھیں نفس جو ہے نا یا وسوسہ، یار کیسے بڑھتا ہے، میں نے 5000 روپے میں سے 500 روپے رائے خدا میں دیے، اور 4500 روپے انہیں گھر پہ جا کر جیب سے نکالے تو 4500 نکلے، تو بڑا تو نہیں، تو وسوسہ کے 4500 کیسے رہے، 5500 چاہیے تھے، کم از کم 5 دیے تو ڈبل تو ملتا ہے مجھے، تو میں یہ ایسے ہی میرے ذہن میں مثال آئی، میں آپ کو سمجھانے کے لیے پیش کر دی، تو شاید اس کو آپ یوں سمجھے کہ آپ 500 روپے آپ نے دیے تو 4500 روپے جیب سے نکلے، بظاہر آپ کو یہ لگا کہ یہ کم ہو گئے، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ بڑھ گئے، یعنی ظاہری طور پر بھی بڑھ گئی، ان مانو کر کہ آپ کی جیب کٹنے والی تھی یا یہ کہیں گر جانے والے تھے، آپ نے 500 روپے جو رائے خدا میں دے دیے نا، تو اس کی مطلب اس کے تحفظ کا انتظام کر دیا گیا، اور آپ 4500 روپے لے کر گھر پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، یا یوں سمجھیے کہ آپ کا بچہ کھیل رہا تھا اور منڈیر سے گرنے والا تھا، گرا ہی چاہتا تھا
کہ آپ نے 500 روپے رائے خدا میں دے دیے، 4500 روپے آپ کے پاس فریش بچ گئے، بچہ آپ کا گرا نہیں، ورنہ 10-15 ہزار روپے اس کے علاج پہ خرچ ہونے والے تھے۔ چنانچہ سورۃ البقرہ میں ارشاد ہوتا ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار اثیم۔ میرے آقا نعمت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروان اے شمع رسالت مجدد دین و ملت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان اپنے شہراء آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں، اللہ ہلاک کرتا ہے سود کو اور بڑھاتا ہے خیرات کو، اور اللہ کو پسند نہیں آتا کوئی ناشکرا بڑا گناہگار۔ تو سود بظاہر بڑھتا ہے، بظاہر بڑھتا ہے، نہ کسی نے 1000 روپے سود پر دیے تو وہ سال بھر میں 1200-1500 بن جائیں گے، بظاہر بڑا، لیکن میرے پروردگار نے فرما دیا، قرآن نے اعلان کر دیا، اللہ ہلاک کرتا ہے سود کو تو بس وہ ہلاک ہی ہلاک ہے، یہاں تک کہ اگر سود کو حلال جان کر لیا تو کافر ہوا اور دوزخ میں ہمیشہ رہے گا، اور اگر حرام جان کر لیا تو فاسق ہوا، بہت عرصے دوزخ میں رہے گا۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ایک یہ کہ مومن کے لیے سود میں برکت نہیں، یہ کافر کی تو غذا ہو سکتی ہے مومن کی نہیں، گندگی کا کیڑا گندگی کھا کر جیتا ہے اور بلبل پھول کو، لہذا اپنے آپ کو کفار پر قیاس نہ کرو، کافر سود لے کر ترقی کرے گا اور مومن زکات دے کر ترقی کرے گا۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ سود کے پیسے سے زکات خیرات قبول نہیں ہوتے، کہ سود مٹانے کی یہ بھی ایک صورت ہے کہ یہ سود جو ہی اللہ کی راہ میں قبول ہوتا نہیں، یہاں تک کہ سود اگر کسی نے لے لیا اور پتا ہے کہ یہ سود ہے، اس کو اگر ثواب کی نیت سے خیرات کرے گا تب بھی یہ کفر ہے۔ بعض لوگ بینک سے سود لے لیتے ہیں اور پھر مسجدوں کے استنجا خانے بنواتے ہیں، اس سے بےچارے مطلب یہاں آئیں گے تو انشاءاللہ مدنی قافلوں میں ان کو بھیجیں گے تو سیکھ جائیں گے انشاءاللہ کہ استنجا خانہ کوئی بری جگہ تھوڑی ہے۔ جی ہاں، یہ بتاؤ کون سا گھر ہے جس میں یہ نہیں ہے؟ استنجا خانہ تو ہمارا زندگی کا اہم حصہ ہے، کیسا ہی عالی شان محل ہو اس میں استنجا خانہ زیادہ ہوگا، اور جتنی بڑی کوٹھی ہوگی اس میں استنجا خانے زیادہ ہوں گے، اور زیادہ ہونا مکان میں استنجا خانے کا، زیادہ ہونا انتظام اس کا اچھا ہونا، یہ اس مکان کی خوبیوں میں سے۔ تو اس یہ جگہ کو مطلب جو ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر مسجد کی ضرورت ہے، تو لوگ سمجھ جائیں گے مسجد کے استنجا خانے سود سے بنوا لو، سود کا استعمال یہاں بھی نہیں ہو سکے گا۔ تو بہرحال سود اگر لے لیا تو لینے کا تو گناہ ملے گا، اب بینک میں سود چڑھ گیا تو آپ بولو کہ سود لے لو غریب کو دے دیں گے، ورنہ بینک والا یوں کر ڈالیں گے یوں کر ڈالیں گے، تو بہرحال کچھ بھی ہو بینک سے سود لیں گے تو گناہ ہوگا، لینے کا گناہ ہوگا۔ اب اس کے بعد یہ ایک وبال ہے، اور اس کو ٹالنے کا طریقہ یہ کہ کسی غریب کو مالک کرنا ہوا، کسی غریب کو بغیر نیت ثواب دے دے، ثواب کی نیت سے دینا کفر۔ تو انشاءاللہ عزوجل مدنی قافلوں میں سفر کریں گے تو یہ سارے احکام سیکھنے کا بھی سبب بنتا چلا جائے گا انشاءاللہ عزوجل۔ دیکھیں نا، آپ سارے جمع ہوئے تو یہ کوئی مدنی قافلوں کے سبب یہاں آیا ہوگا، کوئی انفرادی کوشش کے ذریعے آیا ہوگا، کسی کو کسی نے دعوت دی ہوگی جب یہاں پہنچا ہوگا، تو دعوت دینا انفرادی کوشش ہی تو ہے۔ تو اس طرح مطلب ہے کہ آپ بس ذہن بنا لیں کہ القافلہ چل قافلہ، کل نہیں بس آج قافلہ انشاءاللہ، اس لیے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ تو ہمارا یہ کہ اللہ کی راہ میں دینے سے بڑھتا ہے کم نہیں ہوتا، یہ تو میں نے دنیا کی مثالیں اپنے طور پر آپ کو پیش کی بڑھنے کی، کہ ان مانوں پر بھی ہو سکتا ہے کہ بڑھ جائے کہ ہم بڑے نقصانوں سے بچے رہیں،
اور دوسرا بڑھنے کا یہ کہ آخرت میں اللہ تعالی اس کا اجر 700 گنا تک بڑھاتا ہے، ایک کے 700، بلکہ اس سے بھی زیادہ چاہے تو وہ عطا فرماتا ہے، اس کے خزانے میں کیا کمی ہے۔ تو رائے خدا میں دینے سے بڑا نعوذ باللہ کو سودی بینک میں جمع کرواتا ہے، یہ 100 سال تک بھی زندہ رہے تو 700 گنا بن کر سود نہیں نکلے گا، سود تو ہلاکت ہی ہلاکت میں مثال دیتا ہوں۔ اور ادھر رائے خدا میں آپ جاتے جاتے فیضان مدینہ کی پیٹی میں 100 روپے ڈال دو تو انشاءاللہ عز و جل 70,000 آپ کے گویا آپ نے جمع کروا دیا۔ کسی ایک کو مدنی قافلے میں اپنے ماں باپ کے حصہ ثواب کے لیے آپ نے سفر کروا دیا اور اس پر آپ نے مثلاً 200 روپے خرچ کر دیے رائے خدا میں، تو یہ 1,40,000 گویا آپ نے اپنے لیے جمع کروا دیا اور یہ بیلنس میں رکھ دیا آخرت کے لیے۔ تو رائے خدا میں دینے سے اگر بظاہر ہمیں اس کا بڑھنا نظر نہ بھی آیا، بڑھنا بظاہر نظر نہ بھی آیا، آپ یہ سوچو شاید کہ 500 روپے میں نے دیے اور 4,500 روپے بچے، اور جب گھر پہنچا تو 4,500 بھی کسی نے جیب کاٹ لی تھی۔ یہ رائے خدا میں دینے سے میرے بڑھے تو نہیں، 4,500 بھی گئے، معاذ اللہ ایسا بھی ممکن ہے کہ کسی کے ساتھ ہو اور پھر بولے کہ نہیں یار رائے خدا میں دینے سے بڑھا نہیں، جو 6 وہ بھی چلے گئے، میں کہتا ہوں پھر بھی بڑھا۔ کیسے؟ 500 جو دیے تھے اس کے تو 3,50,000 روپے بن گئے نا 700 گنا سے، اور وہ تو ایسی جگہ مطلب آپ نے جمع کروائے کہ جہاں سے ضائع نہیں ہوں گے، مطلب بہت اچھی اور سب سے زیادہ قابل اعتماد، جس سے بڑی کوئی قابل اعتماد بارگاہ نہیں ہے۔ تو 3,50,000 تو پھر بھی بچ گئے، ورنہ 5,000 کے 5,000 چلے جاتے آپ کے۔ اچھا پھر یہ 4,500 جو آپ کے گئے، یہ ممکن ہے کہ صرف 4,500 ہی گئے، پڑھنے والی تھی گھر میں ڈکیتی، فائرنگ بھی ہونے والی تھی، آپ کا جوان بیٹا مطلب گولی کا نشانہ بننے والا تھا، وہ تو شکر کرو کہ آپ نے 500 رائے خدا میں دے دیے تو صرف 4,500 بقیہ گئے، ورنہ سارا گھر آپ کا لٹنے والا تھا، یہ بھی تو ممکن ہے، آپ یہ کیوں نہیں سوچتے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات پر مطلب یہ ہے کہ ہم اچھائی سوچتے ہیں، الحمدللہ ہمارے پاس اچھائی کے سوا کچھ ہے ہی نہیں، اسی کے کرم سے اسی کے بھروسے پر۔ تو انشاءاللہ جب آپ مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہو گے تو مدنی ذہن بن جائے گا، مدنی خیالات آئیں گے، فکر مدینہ نصیب ہوگی اور خوب اچھا اچھا مطلب لینے کے آپ کے مدنی پھول آپ کے ذہن میں آئیں گے انشاءاللہ عزوجل، خوب ہماری رہنمائی ہوگی۔ تو میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے سائی بھائیو، مدنی قافلے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیں، 30 دن کے لیے، 12 دن کے لیے، 8 دن کے لیے، یا کم از کم 3 دن کے لیے۔ ہر ایک کو چاہیے کہ زندگی میں کم از کم 12 ماہ کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کریں، انشاءاللہ۔ کاش میں امریکہ اور انگلینڈ والوں کو دکھا سکتا کہ باب المدینہ میں عالمی مرکز میں کتنے ہاتھ اٹھے ہوئے، سینکڑوں ہاتھ کہوں ہزاروں کہوں کیا کہوں، جتنے ہاتھ اٹھے۔ تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے نیت کو دوام بخشے، استقامت بخشے اور سفر کی سعادت بھی بخشے، اور اس سے پہلے موت نہ دے جب تک 12 ماہ سفر بھی کرے اور مدینہ بھی چوم لے۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی جڑی دھوم مچی ہو۔ Oh.
پہلے ہی دامن ہے پسارا حجی عبد الاحد نے آپ کے بھائی جان کے انتقال پر ملال کی خبر دی. انا للہ و انا الیہ راجعون. یا اللہ پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ مرحوم کو غریق رحمت فرما. یا اللہ مرحوم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, مرحوم کی قبر کو تا حد نظر وسیع کر دے, مرحوم کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, مرحوم کو بے حساب بخش دے. یا اللہ مرحوم کے تمام عزیز و اقارب و لواحقین و پسماندگان کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تمام سوگواروں کی خدمت میں عرض ہے, مرحوم پر صبر کرنے میں اجر ہے جو دنیا سے چلے گئے. ہو واویلا کرنا اور شریعت کے حدیں توڑنا اس کے پھر گناہوں کی صورتیں, تو صبر کیجئے. آنسوؤں سے رونے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن چیخو پکار نہیں ہونی چاہیے. اور اپنی موت کو نہیں بھولنا چاہیے, ہمیں اپنی موت کو یاد رکھنا چاہیے. ہمیں بھی جانا ہے, سب کو جانا ہے. حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ایک کھوپڑی کے قریب سے ہوا, تو آپ نے اسے ٹھوکر مار کر فرمایا اللہ کے حکم سے مجھ سے کلام کر. کھوپڑی میں سے آواز آئی, یا روح اللہ میں فلاں فلاں زمانے کا بادشاہ ہوں اور اپنے محل میں تخت پر یوں بیٹھا تھا کہ سر پر تاج, جبکہ نوکر چاکر اور لشکری میرے آس پاس تھے, کہ یکایک ملک الموت علیہ السلام تشریف لائے اور مجھے یوں محسوس ہوا کہ ہر جوڑ الگ الگ ہو رہا ہے اور پھر میری روح کھینچ لی گئی. کاش لوگوں کو جمع کرنے کے بجائے تنہائی اختیار کرتا, کاش لوگوں کے قریب رہنے کے بجائے ان سے میں دور بھاگتا. تو آپ نے دیکھا کہ اس بادشاہ کو کیسے اچانک پتا گئی. تو آئے دن ہم بھی سنتے ہیں کہ فلاں کا ہارٹ فیل ہو گیا, فلاں کا ہارٹ فیل ہو گیا, تو گاڑی کچل دیتی ہے, تو چھت گر جاتی ہے, تو زلزلہ کتنوں کو لے جاتا ہے آ کر. چاروں طرف موت ہمارے منڈلا رہی ہے, بچ کر نہیں جانے گا. اللہ تعالیٰ ہم کو غفلت کی نیند سے بیدار فرما دے اور ہم آخرت کی تیاری کرنے والے بن جائیں. کاش ہم نیک بن جائیں. حضرت امیر اہل سنت علامہ محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ کا فیضان اور محنت اور خلوص ہے کہ جو شخص بھی یہاں آتا ہے اسے اس خلوص کی کیفیت متجسد نظر آتی ہے. اگرچہ خلوص ایک کیفیت کا نام ہے, لیکن ان کا خلوص اس حد کو پہنچ چکا ہے کہ یہاں پر ہمیں چلتے پھرتے وہ خلوص کی جو ہے وہ لوگ متجسد نظر آتے ہیں, خلوص سے بھرپور. اللہ تبارک و تعالی ان کی ان تمام کوششوں کو قبول فرمائے اور انہیں مزید خلوص کی دولت سے مالا مال فرمائے. حضرت محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ کا لگایا ہوا پودا اب ایک تناور درخت بن چکا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے پھل سے تمام اہل سنت کو بہراور فرمائے اور انہیں مزید برکتیں اور رحمتیں ان پر نازل فرمائے. شام کے مشہور بزرگ حضرت سیدنا عبداللہ سراج الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ایک قول ہے, آپ فرماتے ہیں کہ الاخلاص یصنع العجائب, اخلاص سے وہ چیزیں ہو جایا کرتی ہیں کہ جس کا انسان کو یقین بھی نہیں ہوتا. اس پر خلوص اور سچے اور پکے مقولے کا اگر کوئی مظہر دیکھنا چاہے تو میں یوں کہوں گا کہ وہ حضرت مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ ہیں, کہ ان کے اس خلوص اور ان کی سچائی کی دلیل یہاں پر موجود ہے جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی, اور یہی ان کے ایک نیک صالح عالم دین اور نیک صالح شخص جو امت کے لیے بھلا چاہتا ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی خیر چاہتا ہے, یہ ہمیں یہاں نظر آئی. اور ہم ہر وقت دعاگو ہیں
کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں باصحت و عافیت خضری حیات عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم.